أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اے اللہ اے رب العزت اے ساری کائنات کے شہنشاہ اے ساری مخلوق کے پالنے والے اے زندگی اور موت کا فیصلہ کرنے والے اے آسمانوں اور زمین کے مالک اے پہاڑوں اور سمندروں کے مالک اے انسان اور جنات کے معبود اے عرش عظیم کے مالک اے فرشتوں کے معبود اے عزت اور ذلت کے مالک اے بیماروں کو شفا دینے والے بادشاہوں کے بادشاہ اے اللہ ہم تیرے گناہگار بندے ہم تیرے خطاکار بندے ہم تیرے عاجز بندے تیری پاکی بیان کرتے ہیں اور تیرے آگے دعا کے لیے ہاتھ پھیلاتے ہیں ہماری خطاؤں کو معاف فرما ہمارے گناہوں کو معاف فرما اے اللہ ہم اپنے اگلے پچھلے صغیرہ و کبیرہ چھوٹے بڑے سبھی گناہوں اور خطاؤں اور نافرمانیوں کی تجھ سے معافی مانگتے ہیں اے اللہ اے رب العزت ہم اپنے گناہوں سے توبہ کرتے ہیں ہماری توبہ قبول کر لے اے پاک پروردگار ہم سب کو سچا اور پکا مسلمان بنا دے ہم سب کو اسلام پر استقامت نصیب فرما دے ہمیں کامل اور پختہ ایمان والا بنا اے پاک پروردگار تمام مسلمانوں کو خواب غفلت سے بیدار کر دے اے اللہ ہمارے دین اسلام کی حفاظت فرما مسلمانوں کو دین و دنیا میں عزت عطا فرما اے عرش مولا کے مالک اے حکمت والے اے کائنات کے رب ہمارے دلوں کو گمراہ ہونے سے بچا آج کی اس بابرکت رات کو ہمارے لیے باعث رحمت بنا دے اے اللہ ہمارے تن من ہمارے دل کو دماغ کو روح کو جسم کو پاکیزہ بنا دے ہمارے دلوں پر لگے زنگ کو ہمارے دلوں پر جمی گندگی اور میل کو اپنی رحمت سے دھو ڈال اے اللہ ہمیں اپنے عذاب اور رسوائی سے بچا اے پاک پروردگار تمام مسلمانوں کی افلاس سستی اور غفلت سے حفاظت فرما یا اللہ اسلام کا بول بالا فرما اسلام کا جھنڈا بلند فرما اے اللہ کل امت محمدیہ کو حشر کی رسوائی سے پناہ عنایت فرما اے اللہ ہم سے راضی ہو جا ہمیں شیطان اور نفس کے شر سے بچا اے پاک پروردگار ہمارے قدموں کو صراط مستقیم پر قائم رہنے والا بنا دے ہم پر اپنی خاص رحمت نازل فرما اور اپنے قہر و غضب سے بچا لے اے اللہ ہمیں ان لوگوں کی صحبت عطا فرما جو کہ تیرے پسندیدہ بندے ہوں اور ہمیں تجھ سے قریب کر دے جو تیری یاد دلاتے رہیں اور ہمارے ایمان میں اضافے کا سبب بنے اور ہماری نیکی کے اس سفر کی منزل جنت ہو اور تیری رضا کا حصول ہو اے اللہ ہمیں وہ طاقت نہ دے جس سے ہم دوسروں کو کمزور کر دیں ہمیں وہ دولت نہ دے جس کی خاطر ہم دوسروں کو غریب سمجھیں ہمیں وہ علم نہ دے جسے ہم اپنے سینے میں چھپا کر رکھیں ہمیں وہ بلندی نہ دے کہ ہمیں پستی میں کچھ نظر نہ آئے ہمیں وہ سب کچھ دے جو ہم دوسروں میں بانٹ سکیں اور سب کے برابر ہو جائیں اے پاک پروردگار کوئی کام آسان نہیں مگر جسے تو آسان کر دے اور جب تو چاہتا ہے مشکل کو آسان کر دیتا ہے یا اللہ جتنے بھی مسلمان بہن بھائی مشکل میں ہیں ان کی مشکلات کو آسان فرما دے یا اللہ ہمیں کبھی بھی کسی بھی حالات میں مشکلوں اور پریشانیوں میں خوشیوں میں راحتوں میں
کبھی بھی اکیلا مت چھوڑنا۔ اے ہمارے مالک، ہمیشہ اپنی رحمت کے سائے میں رکھنا، ہمیشہ اپنی محبت کی نگاہ سے دیکھنا، اور ہم سب کو ایسا بنا دینا کہ ہم تجھے پسند آ جائیں۔ اے پاک پروردگار، ہم سب کو اور ہماری اولادوں کو صحت و تندرستی والی، کامیابیوں کامرانیوں والی، خوشیوں اور مسرتوں والی لمبی عمر عطا فرما۔ اے اللہ، ہم تیری پناہ چاہتے ہیں ہر برے دن سے، ہر بری رات سے، ہر بری گھڑی سے، ہر برے لمحے سے۔ ہم تیری پناہ چاہتے ہیں آنے والے وقت کی آفتوں سے، بلاؤں سے، مصیبتوں سے، پریشانیوں سے، جادو ٹونوں سے، غموں سے، فکروں سے، دکھوں سے، جنات سے، بلیات سے، اور ہر قسم کی بیماریوں سے۔ اے اللہ، ہم کو ہر لمحے اپنی حفاظت و امان عطا فرما۔ یا اللہ، ہم سب کو کفر سے بچانا، شرک سے بچانا، شیطان اور حاسدوں کے شر سے بچانا۔ یا اللہ، ہمیں دشمنوں کی دشمنی سے بچانا، ظالموں کے ظلم سے محفوظ رکھنا، ہمیں بلا کی مشقت سے بچانا، بدبختی کے ملنے سے بچانا، دشمنوں کے خوش ہونے اور برے فیصلے سے بچانا۔ اے اللہ، ہمیں ایسی پاکیزہ زندگی عطا کر جو تیری فرما برداری اور شکر گزاری میں گزرے۔ اے اللہ پاک، ہمیں ایسے نیک عمل کرنے کی توفیق دے جو تیرے حضور شرف قبولیت کا درجہ پائیں۔ اے میرے مالک، ہمیں اخلاص نصیب فرما، ہمارے دلوں سے حسد، بغض اور کینہ دور فرما، ہمیں حلال روزی نصیب فرما، ہم سب کے کاروبار میں اپنی رحمت سے برکت اور ترقی عطا فرما۔ اے اللہ، ہم میں سے جو بھی دن رات روزگار حاصل کرنے کی تگ و دو میں لگے رہتے ہیں، ہمارے لیے آسانیاں فرما کہ ہمیں بہترین روزگار مل سکے۔ اللہ پاک، ہمیں تنگ دستی سے بچا، ہمیں گھبراہٹ سے محفوظ فرما۔ ہم میں سے جو بھی قرض دار ہیں، ہمیں قرض کے بوجھ کو دور کرنے میں ہماری مدد فرما۔ اے اللہ پاک، تنگ دستوں کی تنگ دستی دور فرما دے، محتاجوں کی محتاجی دور فرما دے۔ اے اللہ پاک، ہمارے ہاتھ ہمیشہ دینے والوں میں سے رہیں، کبھی لینے والوں میں سے نہ کرنا ہمیں۔ یا اللہ، ہمیں ہر طرح کی ذلت و رسوائی سے بچانا۔ اے پاک پروردگار، جو لڑکے لڑکیاں اچھے رشتوں کے منتظر ہیں، جن کی شادی نہیں ہو پا رہی ہے، ان کے رشتوں اور شادیوں میں رکاوٹ اور بندشوں کو دور فرما دے، اور نیک سبب فرما کہ سب اپنے گھر والے ہو جائیں۔ اے اللہ پاک، بیٹیاں بہت پیاری ہوتی ہیں، دلہن بن کر اور بھی پیاری لگتی ہیں، ہر بچی دلہن بنے اور ان کے نصیب بھی اتنے ہی پیارے بنا دے۔ یا اللہ، جو لوگ شادی شدہ ہیں، ان میاں بیوی کے درمیان اتفاق، پیار اور محبت عطا فرما کر ان کے رشتوں کو مضبوط کر دے۔ یا اللہ، جو بے اولاد ہیں، ان کو اولاد نیک صالحہ عطا فرما، کیونکہ تیرے خزانوں میں کسی چیز کی کوئی کمی نہیں۔ ہم مانگے بھی تو کس سے مانگے میرے مولا، تیرے سے مانگتے ہیں، ہمیں بہترین اولاد عطا فرما۔ اور ہماری اولاد اور ان کی نسل سے جو ان کے بعد چلے، ان سب کو نیک بنانا، ہماری اولادوں کو ہر برائی سے بچا کر رکھنا، ہر دکھ تکلیف جان لیوا بیماری سے ان کی حفاظت فرمانا، ان کی شخصیت میں موجود ہر خامی کا ازالہ فرما، انہیں آفات و بلیات میں کبھی مبتلا نہ فرما۔ اے اللہ پاک، ہماری اولادوں کو فرما بردار بنانا، اور ہماری اولاد کو ہمارے لیے عزت اور فخر کا باعث بنانا۔ اے اللہ پاک، ہماری اولادوں کو حاسدوں کے حسد اور شریروں کے شر سے حفاظت فرمانا۔ اے پاک پروردگار، کمزوروں کو طاقت عطا فرما، بیماروں کو شفا عطا فرما، بچھڑوں کو ملا دے اور روٹھوں کو منا دے۔ اللہ پاک، مسلمانوں کو دیس پردیس میں چین، امن و سلامتی عطا فرما۔
اے اللہ ہم سب کا ایمان کے ساتھ خاتمہ کرنا، پاکی کی حالت میں موت دینا، اور موت کے وقت کو ہم پر آسان بنا دینا۔ یا اللہ موت کی سختی سے بچانا، ہماری روح جب اس دنیا سے رخصت ہو تو نفس مطمئنہ کے ساتھ اللہ تجھے ملنے کے لیے اسے کوئی شرمندگی نہ ہو۔ یا اللہ قبر کے اندھیرے اور عذاب سے بچانا، منکر و نکیر کے سوالات کے وقت ہماری مدد فرمانا، ہمیں قبروں میں پہلے سے ہی ایک رفیق عطا فرمانا، ہماری قبروں کو روشن کر دینا، ہماری قبروں کو کشادہ کر دینا۔ اللہ پاک ہمیں قیامت کی رسوائی سے بچا لینا، ہمیں اپنے عرش کے سائے میں جگہ دینا۔ یا اللہ قیامت کے روز اپنا دیدار نصیب فرمانا، ہمیں نامہ اعمال ہمارے داہنے ہاتھ میں دینا۔ یا اللہ ہمیں قیامت کی گرمی اور جہنم کی آگ سے محفوظ فرمانا۔ اے پاک پروردگار، ہم سب مسلمانوں کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما، ہم سب کو حوض کوثر کا پانی پینا نصیب کرنا، پل صراط کو بجلی کسی تیزی سے پار کروا دینا، ہمارے گناہوں کا دنیا میں بھی پردہ رکھنا اور آخرت میں بھی پردہ رکھ کے ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما کر ہمیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمانا۔ یا اللہ جتنے مسلمان مرد، عورتیں، بچے، بوڑھے فوت ہو چکے ہیں ان سب کی مغفرت فرما، ان کی قبروں پر اپنی رحمت نازل فرما اور ان کے بلند درجات عطا فرما۔ اے اللہ جو ہمارے مقدر میں نہیں لکھا اس کی کوشش اور تمنا میں ہمیں مبتلا نہ کر، اور جو ہماری تقدیر میں لکھ دیا ہے اسے ہمارے لیے آسان کر دینا۔ یا اللہ ہماری ان تمام حاجات کو، ہماری تمام دعاؤں کو جو ہمارے لبوں سے ادا ہوئیں یا جو ہمارے دلوں میں ہیں اپنے حضور شرف قبولیت عطا فرما۔ ہمیں اپنے در سے آج خالی ہاتھ نہ لٹانا، ہماری جھولی کو بھر دینا۔ آمین یا رب العالمین۔